ان کے لب رنگی کی میٹھا بل تھی کہ جس نے وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ. صدام حسین ہے کویت سے. معلوم یہ کرتے ہیں کہ ایسے امام کے پیچھے نماز کے جو خود نماز نہ پڑھتا ہو جائز ہے یا نہیں, یعنی بے نمازی امام کے پیچھے نماز پڑھنا کیسا. اور انہوں نے کہا کہ یہاں ایک عالم صاحب ہیں کویت میں کہ جو صرف رمضان میں تراویح اور نماز پڑھتے ہیں, اس کے علاوہ نمازیں نہیں پڑھتے. تو اگر صورتحال ایسی ہی ہے جیسی بیان کی گئی ہے تو اس صورت میں ایسے شخص کے پیچھے نماز پڑھنا جائز نہیں. یہ شخص سخت فاجر ہے, فاسق ہے, اور نمازوں کو اگر علل اعلان ترک کرتا ہے تو پھر یہ گناہ کا کام اعلانیہ کرتا ہے, اور ایسے شخص کو امام بنانا جائز نہیں. لہٰذا اس کے پیچھے کوئی بھی نماز پڑھنا یا اس کو امام بنانا, یہ دونوں صورتیں ناجائز ہیں. اور جب تک یہ سچے دل سے توبہ نہ کر لے اور جو نماز قضا کی ہیں اس کو بھی ادا کرنا ہوگا. پتھر میں اصل لالے پرانے